तुम्हें लगता है कि तुम्हारे मसाइल और मुश्किलात बहुत बड़ी हैं या दूसरों के जो मसाइल हैं वो बहुत बड़े हैं या तुम बहुत खुश हो और दूसरे बहुत खुश हैं क्योंकि कोई मुश्किल नहीं है। तो आइए दोस्तों समझते हैं कि क्या है इंसान और क्या है इसके मसाइल। इंसान जो दिखता है, जो उसकी बॉडी है और जो उसका रॉ मटेरियल है, जैसे हम एक बिल्डिंग को देखते हैं तो उसमें रेत, ईंटें, बजरी, ये उसका रॉ मटेरियल है। तो अगर हम किसी इंसान को देखते हैं तो जो इसका रॉ मटेरियल है, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, ये दोनों मिलकर पानी बनाते हैं और इसी से 65% इंसान की बॉडी इसी पे मुश्तमिल है। पोटासियम, कैल्शियम और भी चंद एक चीज़ें हैं। तो ये इंसानी बॉडी का रॉ मटेरियल है, जिसको सही जगह और वक़्त मिले तो ये मटेरियल एक मखसूस शेप में आता है। आप पहले ये बताएं, आप जब कभी भी रात को अपने छत पे खड़े हों तो जब आप ऊपर देखते हैं तो आपको क्या महसूस होता है, या दिन टाइम जब आप ऊपर देखते हैं तो आपको क्या लगता है। आप जब ऊपर देखते हैं तो आप दिन को कहते हैं कि ऊपर आसमान है, रात को कहते हैं कि ऊपर तारे हैं। और अगर किसी इंसान को कोई बड़ा बातें शातें कर रहा हो या कोई बड़ा बनने की कोशिश कर रहा हो कि मैं बड़ा समझदार सियाना हूँ, तो उसको कह देते हैं कि क्या तुम आसमान से आए हो। इससे पहले कि हम ये समझें कि इंसान कहाँ से आया है, पहले इस बात की रियलिटी समझ लेते हैं कि ये जो कहते हैं कि तुम आसमान से आए हो, तो कहीं से आने के लिए उसकी सतह की ज़रूरत है, यानी पहले वहाँ पे खड़े थे और फिर नीचे उतरे। तो तुम आसमान कहते किसको, और क्या आसमान है भी? ज़रा देखते हैं, समझते हैं इस चीज़ को कि आसमान आखिर है भी कि नहीं। सन से लाइट निकलती है और ज़मीन से आके टकराती है। जब सन की लाइट दोस्तों ज़मीन से टकराती है और वापस कुछ बुलंदी तक जाती है, और जब रोशनी आती है तो यूं ही वो ज़मीन के इन्वायरमेंट में, ज़मीन की हवा, फ़ज़ा और गैसेस में इंटर करती है, तो सूरज की रोशनी और इसकी गैसें मिलके एक मखसूस कलर दे देती हैं जो हमें लाइट ब्लू कलर का नज़र आता है। परिंदे इसको ऐसे लाइट ब्लू कलर में नहीं देखते। असल में दोस्तों स्पेस जो है वो बिल्कुल अंधेरा है, वहाँ पे कोई रोशनी नहीं है। और सन और ज़मीन के दरमियान भी अगर आप देखेंगे तो यकीन माने कि अंधेरा है। रोशनी की किरण जब किसी चीज़ से टकराएगी तभी वो हाईलाइट होगी। तो जब ये ज़मीन से रोशनी टकराती है और कुछ बुलंदी पे जाती है तो जो हमें नज़र आता है ज़मीन की गैसेस का लास्ट पॉइंट और सन की लाइट का इंटर होना, तो जो लाइट ब्लू कलर उन गैसेस की वजह से बनता है और सन की रोशनी की वजह से बनता है, हम इसे स्काई का नाम दे देते हैं। तो अगर आप ये बात मानने को तैयार नहीं है कि नहीं ये आसमान है तो सही, हम इसको आसमान कहते हैं, तो फिर बताओ तुम्हारा ये नीला आसमान रात को काला क्यों हो जाता है। अब बात रही कि फिर इंसान आया कहाँ से। तो मैं किसी जज्बाती या मजहबी पहलू पे नहीं आऊँगा कि कहा जाता है कि इंसान कहीं से आया, जिस भी एरिया से आया, तो इसके पीछे असल लॉजिक क्या है कि इंसान कहीं और से आया। दरअसल इंसान ज़रूरी नहीं कि पूरी की पूरी बॉडी ही यहाँ पे गिर पड़ी हो। तो जो इंसान की बॉडी का मटेरियल है, रॉ मटेरियल, कच्चा मटेरियल, जैसे बिल्डिंग के लिए रेत, बजरी, सीमेंट वगैरह होती हैं, इंसान का जो रॉ मटेरियल है ऑक्सीजन, कार्बन, कैल्शियम, हाइड्रोजन, आयरन,
وغیرہ، یہ سب چیزیں جو ہیں یہ ہیں انسان کا بیسک مٹیریل. جو انسان کے پٹھے اور جو گوشت ہے یہ پروٹین اور کارب سے مل کے بنتا ہے. جو انسان کا کیمیائی سسٹم ہے، انسان کی باڈی میں پہلے تو پانی ہوتا ہے، تو یہ نائٹروجن پلس آکسیجن ہے. اور کیلشیم اور فاسفورس جو ہے یہ ہڈیوں اور دانتوں وغیرہ کا جو ہے وہ وجود بناتا ہے. تو یہ سارا مٹیریل جو میں نے بولا یہ اسپیس میں موجود ہوتا ہے. وہاں کی جو ڈسٹ ہے، جو چھوٹے چھوٹے اسپیس میں موجود پتھر ہیں، ان میں یہ مٹیریل موجود ہے. اور یہ مٹیریل کسی سٹار کے پھٹنے سے، اسی لیے اکثر جو سائنسدان ہیں وہ انسان کو سٹار ڈسٹ بھی بول دیتے ہیں. تو یہ بڑی انکمفرٹیبل کرنے والی بات ہے. لیکن اگر ہم غور سے دیکھیں، صرف سمجھنے کے لیے، بغیر کوئی اور سوچ بیچ میں گھسائے، یہ دیکھنے کے لیے کہ اگر کسی نے کہہ دیا کہ انسان سٹار ڈسٹ ہے تو اس کے پیچھے تھوڑی لاجک سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. جب وہ سٹار ڈسٹ کو ہم دیکھتے ہیں تو اس میں آکسیجن، نائٹروجن، کاربن، کیلشیم، آئرن اور جس بھی چیز سے انسان کا جسم بنتا ہے وہ سارا مٹیریل اس میں موجود ہوتا ہے. اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ انسان کے بننے کا اگر یہاں پہ ریت، سیمنٹ، سریا، بجری وغیرہ پڑا ہو تو ہم اس کو گھر تو نہیں کہہ سکتے. لیکن گھر بنانے کے لیے جو ضروری مٹیریل تھا وہ ہے. اب اس کے اوپر محنت لگے گی اور صحیح انوائرمنٹ لگے گا تو یہیں سے انسان کا آگے کا سفر شروع ہوتا ہے. اب معاملہ یوں ہوتا ہے، یہ عناصر لامحدود اسپیس اور کھلے اندھیرے میں کبھی ختم نہ ہونے والے سفر میں. اسپیس کا اندھیرا جتنا مرضی ہزاروں، لاکھوں، کروڑوں لائٹ ایئر کی سپیڈ سے بھی ہم بڑھتے رہیں، اس کا کوئی لمٹ نہیں، کوئی آخر نہیں. تو اس لامحدود اندھیرے اور دوری کے بیچ یہ انسانی زندگی کا را مٹیریل تیر رہا تھا، جو کچھ مخصوص حالاتوں کی وجہ سے بائی چانس انسان کی باڈی میں آج شفٹ ہے. آج تمہاری باڈی میں جو کیلشیم، نائٹروجن، آکسیجن، فاسفورس یہ چیزیں ہیں، یہ سب کی سب چیزیں پہلے بھی اسپیس سے یہاں پہ آئی. اور جب تک یہ سیارہ ہے، مٹی میں انسان ختم ہوگا، یہ مٹیریل پھر مٹی میں شفٹ ہوگا اور اس کا ریسائیکل پروسیس چلتا رہتا ہے. تو یہ بات دوستو کافی انکمفرٹیبل انسان کو کرتی ہے کہ کیا میں وہ لامحدود اسپیس میں جو تیر رہا مٹیریل تھا وہ جو ہے وہ جڑا، پھر زمین بنی، پھر زمین کے اوپر ایسے حالات بنے جو فزیکل چیزوں کو شیپ دے سکیں، اور پھر بیسک فزیکل چیزیں کیڑے مکوڑے وغیرہ بنے. تو پروسیجر جو ہے وہ ایولیوشن کے ذریعے رفتہ رفتہ بڑی چیزیں بھی ایوالو ہونا شروع ہوئی، اور ایسا مخصوص انوائرمنٹ ملا، مخصوص مقدار اور ترتیب ملی، تو ایک باڈی جو ہے وہ وجود میں رفتہ رفتہ ایولیوشن کے ذریعے آگے بڑھی. تو دوستو انسان پہلے بھی لامحدود مٹیریل کا حصہ تھا اور واپس سے اسی میں شفٹ ہو جاتا ہے. پہلے بھی نہیں تھا، پیدا ہوا، ایک شیپ بنی، پھر وہ نہیں رہتا. تو ایک مخصوص وقت کے لیے، مخصوص انوائرمنٹ میں کچھ دیر اور وقت کے لیے ایک جیسے سمندر میں لہر آئی، لہر سے قطرہ اچھلا اور اس کی ایک شیپ بنی. کچھ دیر کے لیے اس قطرے نے خود کو یہ سمجھا کہ یہ میری شیپ ہے. سمندر وہ ہے، وہ سمندر کو دیکھتا تھا جیسے ہم آسمان کو دیکھتے ہیں.
اور وہ خود کو اس سے علیحدہ سمجھتا تھا، جیسے ہم آسمان اور اس میں موجود مختلف مٹیریل کو خود سے علیحدہ سمجھتے ہیں۔ لیکن وہ قطرہ جب جب سمندر کے قریب جاتا ہے تو وہ خود کو مٹتا ہوا تصور کرتا ہے، اور آخری لمحے میں بھی یہی سمجھتا ہے کہ اگر میں سمندر سے ملا تو مٹ جاؤں گا۔ کوئی اس قطرے کو یہ سمجھا سکتا ہے کہ تم پہلے بھی نہیں تھے، تم پہلے بھی سمندر تھے اور سمندر ہی کی طرف بڑھ رہے ہو، تم پہلے بھی ان لمیٹڈ تھے، بعد میں بھی ان لمیٹڈ ہو جاؤ گے، لیکن جب تک ایک مخصوص شیپ میں ہو، جیسے تم انسان آج ابھی زندہ ہو تو ایک مخصوص شیپ میں ہو، اس سے پہلے کیا تھے اور اس کے بعد کیا رہو گے، وہی انرجی جو پہلے بھی موجود تھی پھر ایک شیپ میں آئی اور پھر وہ شیپ بھی ڈسٹرائے، وہی انرجی پھر سے چلی، جیسے سمندر میں قطرہ گرا اور سمندر ہی ہو گیا، سمندر ہی سے پیدا ہوا، سمندر سے اچھلا، ایک شیپ بنی قطرے کی اور پھر واپس وہی سمندر میں گر گیا۔ انسان پیدا ہوا، پہلے کہاں تھا، بعد میں کہاں گیا، اور جو ایک شیپ بنی وہ آہستہ آہستہ کن کن مراحل اور پروسیجرز سے گزری۔ تو اب یہاں پہ دوستو ایک چیز ہم واضح کر لیتے ہیں کہ اب یہاں پہ انسان اپنے مسائل، مشکلات، پریشانیوں کو اگر بہت بڑی چیز سمجھتا ہے تو یہ تو سمجھ لیں کہ انسان آخر ہے کیا، اس ترتیب میں پیدا ہونے والا۔ اب وہ جو سمندر سے قطرہ اچھلا ہے وہ اپنے مسائل ان چیزوں کو بنانے لگے کہ جب وہ قطرہ سمندر میں ایسے پانی کی ٹھال آئی، وہ قطرہ سمندر سے اچھلا اور کچھ دیر کے لیے جب وہ اوپر جا رہا تھا تو اس نے سمجھا کہ میں کبھی نیچے ہی نہیں جاؤں گا، ہمیشہ اوپر کی طرف بڑھتا رہوں گا، اور وہ میری کیا شیپ ہے، کیا میری گلائی ہے، اور کیا میں اوپر جا رہا ہوں، میں سب سے بیسٹ۔ لیکن دوستو آخر ایک لمحہ تو ایسا آتا ہی ہے کہ وہ جو سمندر میں لہر آنے سے ایک قطرہ علیحدہ ہو کے اچھلا تھا تو اس کے اوپر جانے کی ایک لیمٹ تھی، جب وہ لیمٹ پوری ہو گئی تو وہ اوپر جانا رکا، تو پہلی بار اس قطرے کو ہوش آئے گی اور سمجھ آئے گی کہ میں ہمیشہ کے لیے نہیں تھا، اور پھر گریویٹی اسے کھینچنا شروع کرے گی، تو وہ جو اپنی ذات سمجھ رہا تھا کہ میں ہوں، تو تب اسے پتا چلتا ہے کہ وہ صرف ایک نظام کا حصہ ہی تھا، جیسے کہ انسان ہیں۔ تو جو اس قطرے کے اوپر جانے کی خوشیاں تھی نہ اس کی وہ اپنی تھی، اور جو اس قطرے کے نیچے گرنے کے دکھ اور پریشانیاں تھی نہ وہ اپنی تھی۔ جیسے انسان بچپن سے جوان ہوتے ہوئے جو خوش ہوتا ہے نہ وہ اس کی خوشیاں اپنی، نہ وہ جب واپس گر رہا ہو سمندر میں، جب ایک جوانی کے بعد بڑھاپے اور پھر مرنے کی طرف بڑھتا ہے تو وہ جو اس کے دکھ ہیں نہ وہ اپنے، جیسے وہ قطرہ تھا جب وہ اوپر جا رہا تھا تو اسے خوشیاں تھی، آزادیاں تھی کہ میں کچھ ہوں، میں کچھ کر رہا ہوں، اور وہی خوشی پھر واپس سے دکھ میں بدل گئی کہ میں مٹ رہا ہوں۔ تو وہ ایک نظام کا حصہ تھا، اور جو نظام مدتوں سے، صدیوں سے چلتے آ رہے ہیں، اور پھر یہ نظام بھی بنے اور بنتے مٹتے رہتے ہیں۔ نظام خود کسی اور نظام کے حصے ہیں، جیسے ہم نظام شمسی کہتے ہیں، جو ہے ارتھ ہے وہ گھومتی ہے، ارتھ خود زندہ ہے، یہ چل رہی ہے، میگنیٹک ویوز پیدا کر رہی ہے، تو اسی طرح پھر یہ بھی اپنی ایج پوری کر کے ختم ہوتی ہے۔ لیکن چونکہ سیاروں کی جو ایج ہے وہ اربوں سالوں تک رہتی ہے، اور ایسے نہیں بس اس میں وہ
चीज़ें नहीं रहती, वो ग्रेविटी नहीं रहती। जैसे हम मार्स को देखते हैं तो उसके पास अपना इन्वायरमेंट है, लेकिन ऐसा नहीं कि वहाँ पे इंसानी ज़िंदगी पॉसिबल हो सके। तो इंसानी जिस्म के मटेरियल को यहाँ ज़मीन पे प्रॉपर इन्वायरमेंट मिला, और जब ये मटेरियल प्रॉपर मिकदार में किसी शेप में आया तो उसने खुद को इंसान कहा। लेकिन वो इस निज़ाम का हिस्सा था और अपनी खुशियों और दुखों में ऐसे एक्सट्रीमली जुड़ता है कि जैसे यही हकीकत है और कुछ इस दुनिया में हकीकत नहीं है। जो मेरी परेशानी है वो परेशानी, जो मेरा दुख है वो दुख है, और जो मैं खुश हूँ वो मैं खुश हूँ। तो ये ऐसे ही है कि कतरा समुंदर की लहर से उठ के ऊपर जाता हुआ खुश हो रहा और नीचे आता हुआ दुखी हो रहा। ना ऊपर जाने में उसकी कोई क्वालिटी थी, ना नीचे आने में उसका कोई मसला था। वो जिस निज़ाम का हिस्सा था, उस निज़ाम को जैसे ज़रूरत थी वैसे उस निज़ाम ने उससे काम लिया। वो ख्वाह मख्वाह अपनी उस शेप को जो है वो ब्लेम करता रहे, और इसमें उसका कोई कसूर नहीं। उसको किसी ने बताया ही नहीं कि तुम लामहदूद का हिस्सा हो और लामहदूद का हिस्सा बनोगे। ये फिजिकल शेप तुम्हारी बनी है, ये बनी ही मिटने के लिए है, और इसने मिटना ही है और मिटती ही है, चाहे वो कतरा हो या इंसान हो। तो अगर कहा जाए कि जिंदगी क्या है, तो ये है इन्हीं अनासर का एक ख़ास तरतीब में, ख़ास मिकदार में, एक ख़ास इन्वायरमेंट में केमिकली मिक्सचर बनना, ये है ज़िंदगी। और मौत क्या है, इन्हीं अनासर का बेतरतीब होना। ये सारी थ्योरी दोस्तों मैंने नहीं बनाई, ये रशिया के एक अजीम साइंसदान थे जिनका नाम था अलेक्जेंडर ओपराइन। अलेक्जेंडर द ओपराइन की इस थ्योरी को कि इंसान स्टार डस्ट से बना है, इसको आज तक का कोई भी साइंसदान रिजेक्ट नहीं कर पाया।